वेलकम बैक टू एक्सप्रेसो। आर्ट सिर्फ रंगों और लकीरों का नाम नहीं है, ये एक कौम की पहचान है। इसकी तारीख और उसके शऊर की अक्कासी भी करता है। और जब बात हो दुनिया के सबसे बड़े आर्ट प्लेटफॉर्म की तो जिम्मेदारी और भी बढ़ जाती है और तवक्कुआत भी। आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं एक ऐसी ही पाकिस्तानी आर्टिस्ट जो इस साल दुनिया के सबसे बड़े आर्ट इवेंट वेनिस बिनाले में पाकिस्तान की नुमाइंदगी कर रही हैं। ये इवेंट जिसे अक्सर आर्ट वर्ल्ड का ओलंपिक्स कहा जाता है, और इस बार पाकिस्तान का पवेलियन एक मुनफरिद थीम के साथ सामने आ रहा है, पंजाब अ सबलाइम टेरेन। मजीद बात करते हैं फाइजा भट्ट साहिबा से, जो इतने बड़े आलमी इवेंट में न सिर्फ पाकिस्तान की नुमाइंदगी कर रही हैं बल्कि हमारी तारीख, शनाख्त और सकाफत को एक नए अंदाज में दुनिया के सामने पेश करने जा रही हैं। हमारे साथ स्टूडियो से मौजूद हैं फाइजा साहिबा। अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग, हाउ आर यू? आई एम वेल, थैंक यू फॉर हैविंग। फाइजा साहिबा, व्हाट एन ऑनर। वैसे भी पाकिस्तान का परचम सीने से लगाकर जब आप किसी जगह पर जाते हैं तो आपको प्राउड वैसे ही फील होना शुरू हो जाता है, आपको पता चलता है कि आप मुल्क की नुमाइंदगी कर रहे हैं। हाउ आर यू फीलिंग? प्राउड एज यू सेड, लेकिन सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी भी कि इतने बड़ी जो आपको जिम्मेदारी दी गई है, कैन यू राइज टू इट। सो होपफुली मैं और मेरी टीम ने बहुत मज़ेदार एक विजुअल एग्जीबिशन क्रिएट की है जो कि आलमी जो ऑडियंस है उनके लिए है। राइट। अच्छा, हम बिनाले पे भी आते हैं, लेकिन हमें जानना है आपकी आर्ट जर्नी के हवाले से, कब शुरू हुआ, कब से आप इस तरफ हैं और कब आपको पहली बार लगा कि मैं आर्ट के लिए ही बनी हूँ? जी, मैं ये ज़रूर कहूँगी कि आर्टिस्ट आर्ट स्कूल नहीं बनाता। आर्टिस्ट पैदा होते हैं, ये एक गिफ्ट होता है, ये एक टैलेंट होता है, वो हमेशा उस नज़र से दुनिया को देख रहे होते हैं। ये ज़रूर है कि आर्ट स्कूल उसको शार्प कर देता है, उसको सेंसिटिव पॉलिश कर देता है। अब मैं नेशनल कॉलेज ऑफ आर्ट्स का नाम ज़रूर लूँगी, जिस पे मुझे बहुत फ़ख्र है। मैं अर्ली 90s में मैंने वहाँ ज्वाइन किया था और मेरी जो फैकल्टी थी वो तो वर्ल्ड फेमस आर्टिस्ट की थी। और अब मुझे एहसास होता है कि मैं कितनी लकी थी कि सलीमा हाशमी और ज़हूर इखलाक, आसिफ, मोहम्मद आसिफ, मैनी आइकॉनिक नेम्स फॉर माई टीचर्स। और उनकी नुमाइंदगी से, उनकी तालीम देने से जो जहाँ मैं पहुँची हूँ, मैं उनको क्रेडिट ज़रूर दूँगी। राइट। और आप बिनाले में शिरकत, वैसे आप प्लान पहले से कर रही थी या ये अचानक इट वाज टर्न ऑफ इवेंट जिसने आपको इस मकाम पर पहुँचाया? ये प्लानिंग मेरे पीछे जो टीम है उनकी थी, वो मुझे चुनते हैं एज एन आर्टिस्ट। और चूँकि पाकिस्तान का जो आर्ट है वो दुनिया भर में अब जाना पहचाना जाता है, तो जहाँ पे, चूँकि मैं लंदन में बेस थी, वहाँ पे जो इंस्टीट्यूशंस हैं उन्होंने कहना शुरू किया कि ये इतने बड़ी जो डिबेट है, आर्ट डिबेट वेनिस बिनाले में पाकिस्तान क्यों नज़र नहीं आ रहा, क्या चीज़ें हैं जो हमें इनको पीछे रख रही हैं। तो उससे हमारी टीम ने फिर एक पूरा प्लान करना शुरू किया, हुकूमत को रजू किया। फिर हुकूमत एक क्यूरेटर अपॉइंट करती है जो कि हमारा नुमाइंदा होता है, और वो क्यूरेटर फिर आर्टिस्ट सेलेक्ट करता है। तो ये पूरे प्रोसेस से गुजरती है चीज़। ज़बरदस्त। और फिर आपको जिस तरीके से इसमें आपकी शमूलियत हुई, हमें थीम बड़ा इंटरेस्टिंग सा लग रहा है इस बार। ख़ास तौर पर इसको चूज़ करने की क्या वजह थी और क्या दिखाने जा रही हैं पंजाब के हवाले से? देखिए, पाकिस्तान को कलेक्टिवली एक चीज़ में बंद कर देना बहुत मुश्किल है। हम इतने डाइवर्स हैं, 4 हमारे सूबे हैं, इतनी ज़बानें बोली जाती हैं। तो मैंने सोचा कि आई बेटर डू व्हाट आई नो बेस्ट। आई एम बॉर्न इन पंजाब, आई एम कश्मीरी पंजाबी। तो मैंने सोचा कि चलो उसकी बात करते हैं। और पंजाब भी ऐसी जगह है जिसकी हिस्ट्री को अगर डीपली देखा जाए, जो बहुत से लोग नहीं देखते, पाकिस्तान में नहीं सोचते, तो वो इतनी डाइवर्स है कि जैसे उसकी कनेक्शन सारी दुनिया से हो जाता है। आपको ऐसा कॉन्सेप्ट बनाना होता है जो कि आप इंटरनेशनल ऑडियंस को दिखाएं तो उससे कनेक्ट कर सकें, वो आइसोलेट ना हो। तो मैं पंजाब को ग्लोबल जो हिस्ट्री है उसके साथ कनेक्ट करने की कोशिश कर रही हूँ। तो अभी दुनिया कितनी कनेक्ट कर रही है पंजाबी कल्चर के साथ? क्योंकि हम देखते हैं मेट गाला में भी जो दोसांझ जैसे आर्टिस्ट हैं, वो जो इसको तरवीज देने के लिए, आगे बढ़ाने के लिए पंजाबी अटायर में नज़र आते हैं और पूरी तरह से उसी तरह के उन्होंने वो जो है ज्वेलरी पहनी होती है। तो आप पंजाबी कल्चर को कितना प्रमोट होता हुआ देख रहे हैं और उसमें अपना हिस्सा किस तरह से डाल रहे हैं? देखिए, पंजाब वो सूबा था और बंगाल 2 सूबे थे जो फ्रैक्चर हुए थे, और उससे जो ब्लड शेड हुआ था, माइग्रेशन हुई थी, वो हमारा इंटरजेनरेशनल ट्रॉमा है। और हमारे जो पीछे की जो नस्लें थी उन्होंने उसकी बात नहीं की। उन्होंने कहा ये कुर्बानी तो देनी थी जो हमें हासिल हुआ उसके बजरिए। तो अब वो मकाम आ गया है कि हम उन कुर्बानियों के जो पीछे जो बैकड्रॉप है उसकी बात भी करें, ताकि हम नेगोशिएट करें अपने ट्रॉमा को। जो सिख पीरियड है वो बहुत इंपॉर्टेंट था, क्योंकि उसमें फ़र्स्ट टाइम पंजाबीज़ वर इन चार्ज, और वो बहुत कॉलोनाइजेशन से ख़त्म जिस तरह से हुआ, हमने उसको भी लेके आए हैं अपनी डिबेट में। हम ऐसा प्रोजेक्ट बनाना चाहते हैं जो कि ब्रिजिंग हो, जो लोगों को इंक्लूड करे, एक्सक्लूड ना करे। और आई थिंक पंजाब की अगर आप हिस्ट्री को पीछे जाएं, इंडस वैली से लेके अब तक,
اتنے ڈائیورس چیپٹر ہیں کہ وہ ساری دنیا اس سے کنیکٹ کر سکتی ہے. بھائی الیگزینڈر دا گریٹ نے آ کے یہاں پہ حکومتیں کی ہوئی, سو آپ سوچیں تو ہم کبھی یورپ کا حصہ بن گئے تھے جیسے. تو یہ بہت آرٹ کا تو مقصد یہی ہے کہ آپ کو ڈیپ تھنکنگ کی طرف لے کے جائے. اچھا, اور یہ چیلنجنگ کتنا تھا آپ کے لیے, یہ جتنے چیپٹرز پنجاب کے ابھی اب ہم ڈسکس کر رہے ہیں ان سب کو سمیٹنا ایک جگہ پر, اور ابھی بھی کام چل رہا ہے, پریپریشنز ہو چکی ہیں آپ کی بنالے کے لیے؟ جی کام تو ابھی چل رہا ہے, ہاتھ میں ہے, اور آخری دم تک چلتا رہے گا, اور یہ 7 مہینے جب تک بنالے لگا رہے گا وہ پروسیس وہ ان پروسیس رہے گا سارا جو ہے پلان. لیکن اس کو سمیٹنا بہت مشکل تھا کیونکہ یہ اتنی بہت بڑی ڈیبیٹ ہے. ہم نے سوچا کہ ایسے آرٹ ورکس بنائے جائیں جو کہ کنورسیشن سٹارٹ کریں, اس کے بعد ایکیڈیمکس, کیوریٹرز اور تھنکرز, ادر آرٹسٹ کین کم اینڈ جوائن اس. میرا پروجیکٹ فوکس کرتا ہے پنجاب کی ٹیکسٹائل ٹریڈیشن پہ, جو یہاں کی کاٹن تھی, جو یہاں کے آرٹیزنس ہیں, کیونکہ جو بھی حکومتیں آئی اور گئیں, یہ جو عوام تھی جو ہاتھ سے کام کرنے والے تھے, جو ہمارے کسان تھے, وہ تو وہی رہے, جو بھی مذہب آئے, جو بھی مذہب گئے. تو میں اس طرح کا تھریڈ اس میں لا رہی ہوں کہ جو کہ یونیورسل ہے اور جو کہ کنسسٹنٹ تھا, تاکہ ہم پنجاب کو ایک بڑے ڈیموکریٹک طریقے سے دیکھیں. یہ سب کا تھا, یہ انسانیت کا تھا. بالکل بہترین بات. اچھا, میں آپ کو سن رہا ہوں اور مجھے یاد آ رہا ہے کہ آرٹسٹ کتنے ڈیپ ہوتے ہیں, اور ہم جب بھی ان کی تصاویر دیکھ رہے ہوتے ہیں میرا خیال ہے اس کی ڈیپتھ کا اندازہ نہیں لگا سکتے جہاں سے وہ شروع کرتے ہیں. تو آپ نے بتایا کہ آپ کا ایک ایرا تھا جس میں آپ نے اپنے کالج کے دنوں میں ان سارے آرٹسٹوں کے ساتھ ٹائم گزارا. اس وقت آپ کیا دیکھ رہی ہیں پاکستان میں, اس وقت آرٹسٹ کہاں پر کھڑے ہیں؟ آرٹسٹ اب دیکھیں, جو ٹیکنالوجی ہے نا, سب سے بڑا امپیکٹ کلچر اور آرٹ پہ ٹیکنالوجی کا ہوتا ہے. میں تھی ارلی 90s میں NCA میں, یہ پری انٹرنیٹ لاسٹ جنریشن ہے. ہم کتابیں پڑھتے تھے, بچپن میں درختوں پہ چڑھتے تھے, ہم ورچوئل ورلڈ میں نہیں تھے, ہم 360 سینسری ورلڈ میں تھے. اب کے جو آرٹسٹ ہیں وہ ہائپر کنیکٹڈ ہیں, اور ان کی جو کنزمپشن ہے نا تصویروں کی اور انفارمیشن کی, وہ کچھ بہت سپیڈ پہ چلے گئی ہے. آئی تھنک میں یہ فرق بہت دیکھتی ہوں کہ ہمارے زمانے کے آرٹسٹ جو تھے, میں 200 سال پہلے کی بات تو نہیں کر رہی, لیکن وہ سلو گرون کام کرتے تھے. لیکن it seems like an era, جو ڈیجیٹل دنیا ہے وہ اتنی تیزی سے آگے بڑھ رہی ہے کہ 200 سال ہی لگتے ہیں کم از کم آپ کو, کہ وہ اتنی پرانی ہے. اور یہ it's not just with you, it's with us as well, جنہوں نے یہ ٹرانزیشن دیکھا ہے. جی, اور ہم ٹرانزیشن کے درمیان میں جو ایک جنریشن تھی, ہم وہ ہیں. اور اس ٹرانزیشن کے باوجود بھی ہم ان کی پیس میچ نہیں کر پا رہے ہیں جو آج کل ہے. برنگ ہے تھوڑا کہ بھئی اس طرح میں اس کا امپیکٹ آرٹ پہ دیکھ رہی ہوں. آرٹ اس طرح سے بھی بن رہا ہے کہ وہ تصویروں میں ورلڈ وائڈ گلوبل آڈینس کو کیسا لگے گا, وہ 360 سینسری ریئل ورلڈ میں خیر ہے اس کی. تو میں سوچ رہی ہوں کہ اس سے ہماری جو شعور ہے, ہماری جنرل ایٹیٹیوڈ ٹورڈز لائف ہے نا, اس پہ کیا امپیکٹ پڑ رہا ہے, رشتوں پر, ایوری ڈے ڈیسیجنس پر. ہم we are running to stand still. کچھ اس طرح سے فیل ہوتا ہے. ایسا ہی ہے. اچھا, what do you think کہ یہ ایک تو ڈیفینیٹلی آپ کے لیے ایک بہت بڑی اپرچونٹی ہے, اور جس طریقے سے پاکستان کو ریپرزینٹ کرنا, اس کے ساتھ ساتھ ایک بہت بڑی رسپانسبلٹی بھی ہے. آپ کے بعد بہت سارے آرٹسٹ جو ہیں ان کے لیے یہ دروازہ کھل جائے گا اور ایک راستہ ان کو مل جائے گا. یہ کتنا اچھا ہے, اور خاص طور پر حکومتی سطح پر اس کا کنیکٹ ہونا, جس طرح سے آپ نے کہا کہ کیوریٹر اپوائنٹ ہوتا ہے اور پھر اس کے بعد چیزیں دیکھی جاتی ہیں, یہ کتنی اچھی چیز ہے. اور اس طرح کی مزید چیزیں جو ہیں وہ ہونی چاہیے جو ہمارے ینگ آرٹسٹ ہیں ان کے لیے. بالکل ہونی چاہیے. پاکستان کا آرٹ سین پاکستان کی بہت بڑی اسٹرینتھ ہے. دیکھیں, سویلائزیشنز آر نون فار دیئر artists and artisans and their thinkers and philosophers, not necessarily through their financial markets. Exactly. So I think کسی ملک کے جو پروفائل ہے, سافٹ امپیکٹ جو کلچرل امیج ہے, اس کے لیے آرٹ بہت ضروری ہے, اور پاکستان کا بہت اسٹرانگ ہے وہ پروفائل. تبھی ہم یہ جو وینس بنالے جہاں پہ بگ بوائز آف دا ورلڈ شو اپ, ہم پاکستان گھمانے جا رہے ہیں. اور فار وٹ ایور ریزنس پاکستان ہیز بین ان دا نیوز, دس از a good thing that we take forward and introduce Pakistani arts to the world. So positive بہت aim ہے. فائزہ صاحبہ, اس وقت مہنگائی بہت ہو گئی ہے, تو ہمیں تو فن پارے پہلے بھی اتنے مہنگے دکھتے تھے, اب تو بالکل ہی بہت آؤٹ آف ریچ ہو گئے ہوں گے. تو دونوں جگہ کو کیٹر کرنے کے لیے بھی کچھ کیا جا رہا ہے؟ بالکل کیا جاتا ہے. دیکھیں, فن پارے کو پوزیس کرنا نا, یہ خاص طرح کی ذہنیت ہوتی ہے. جب فن پارا لگتا ہے, اس کو آ کے انجوائے کرنا, دیکھنا سب سے بڑا مقصد ہوتا ہے. تو وہ تو ہم جب ایگزیبیشن لگاتے ہیں تو ہم آرٹسٹ یہ نہیں سوچ رہے ہوتے کہ اس کی جیب میں جانا ہے, ہم یہ سوچ رہے ہوتے ہیں کہ اس نے کمیونیکیٹ وائڈر آڈینس سے کیسے کرنا ہے. تو دیکھیں, دیکھنا تو مفت ہے, تو جب بھی شو لگے تو پیاری بات کی ہے آپ نے, زبردست. اچھا فائزہ صاحبہ, جو ینگ آرٹسٹ جو آپ کو دیکھ رہے ہیں, جو آپ سے انسپائر ہو رہے ہیں, ان کے لیے کیا میسج ہے آپ کا؟ میں یہی کہوں گی کہ جس طرح سے آپ نے کہا تھا کہ وینس بنالے اب ایک
بنیاد بن جائے جس پہ دوسرے لوگ بھی اسپائر کریں. ٹھیک ہے یہ ایک اس کے فائنینشیل اس کے چیلنجز ہوتے ہیں, لیکن آئی تھنک پاکستان اب ویسٹ میں تو کہتے ہیں اکنامک ایکسیس از موونگ ٹو ساؤتھ ایشیا, پاکستان میں بھی سرج ہے اکانومی کی. اب اپنے ملک کی ثقافت کو دکھانا ہے تو لیٹس پول ٹوگیدر اور ہمارے آرٹسٹ ثقافت کو فنڈ کریں اور ان آرٹسٹ کو ہر 2 سال بعد بینرس بنانے لے کر جائیں تاکہ پاکستان کا امیج برقرار رہے. تھینک یو ویری مچ فائزہ صاحبہ, ہم سے بات چیت کرنے کے لیے بہت خوشی ہوئی کہ آپ آئیں, اور آل دا بیسٹ فار وینس بینالے, کیونکہ یہ وہ در ہیں جو پہلے بند تھے اب کھلتے چلے جا رہے ہیں آپ لوگوں کی وجہ سے. تھینکس ٹو یو, تھینک یو فار کمنگ. اور اسی کے ساتھ ہم جانتے ہیں کہ اب آرٹسٹ کے لیے دروازے کھلتے چلے جا رہے ہیں اور پاکستان کے لیے بہتر سے بہترین جو ہے صورتحال سامنے آ رہی ہے. اٹس ناٹ جسٹ ایشیا, پاکستان از ایٹ دا ٹاپ. بریک کے بعد آ سکتے ہیں.